السلام علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت کے دیوان میں سے نعت پاک سے میرے معذرت کے ساتھ ایک مرتبہ ایک شعر حاضر کراؤں زیادہ دیکھو گے نائب مصطفیٰ روبرو ہے ابن غوث ولا روبرو ہے کوشش ہے زیادہ
की बारगाह में है जो नाई सच्चा दादे को हम सभी है सच्चा देखो हम सभी है Oh,